સમગ્ર ભારતમાં મુસ્લિમ બિરાદરો દ્વારા બકરી ઈદના તહેવારની ઉજવણી ભારે એકલાસ અને ઉત્સાહપૂર્ણ વાતાવરણમાં કરવામાં આવી હતી, જેમાં મુસ્લિમ બંધુઓએ સવારે 7:30 વાગે નમાઝ અદા કરીને એકબીજાને મુબારકબાદી આપી હતી. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله في القرآن ونفعني وإياكم بما فيه من بسم اللہ الرحمن الرحیم. قربانی کے سلسلے میں دو باتیں مجھے پیغام کے طور پر کہنی ہیں. ایک تو یہ کہ قربانی کیوں ہے اور دوسرا یہ کہ قربانی کا اتہاس کیا ہے. قربانی کا سب سے پہلا مقصد تو یہ ہے کہ اس دنیا کے پیدا کرنے والے نے انسانوں کو اور جانوروں کو پیدا کرنے والے نے ان کو اپنے قریب ہونے کا اپنی نزدیکی کا ایک ذریعہ بتایا کہ تم اس طریقے سے قربانی کرو تو میں تمہیں اپنا قرب دوں گا. اور اس کا مقصد یہ ہے کہ قربانی یہ کامیابی کا سب سے پہلا دروازہ ہے. دنیا میں کوئی انسان، کوئی قوم، کوئی سماج اور کوئی مذہب اپنی کامیابی اور ترقی حاصل نہیں کر سکتا بغیر قربانی کے. آپ پورے اتہاس کو دیکھ لیجئے، جس کسی انسان کو کامیابی ملی ہے اس نے اپنے تئیں قربانیاں دی ہیں. ایک باپ اپنی اولاد کے لیے قربانی دیتا ہے، ماں اپنی اولاد کے لیے قربانی دیتی ہے، قوم کا ایک لیڈر اپنی قوم کے لیے قربانی دیتا ہے. اسی قربانی کے ذریعے سے انسان کامیابی حاصل کر سکتا ہے.